نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمہ Surah Al Imran, Raku number 15, Ayat number 144. Wama Muhammadun, or Nahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa Rasulun, magar ek Rasul, Ra Sin Lam Bhejna, Qad Khalat. Yakinan guzar chuki min qablihi rusul pehle se unke rasul afa immata kya pas agar aka matlab kya fa ka matlab pas in ka matlab agar mata wafat ho jaye unhe maut aa jaye او قتلا یا وہ قتل کر دیے جائیں قتلا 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 ماضی معروف ہے قتلا ماضی مجہول ہے معروف اور مجہول مجہول میں فرق ایکٹیو اور پیسیو کا ہے ایک شخص خود کام کرتا ہے فعلا اس نے کیا فعلا اس پر کیا گیا جیسے اس نے مارا یا اسے مارا گیا فرق ہے نا مارا زوربا زوربا فرق ہے اس میں تو پیش جو ہے وہ اس معروف کو مجھول بنا دیتی ہے ایکٹیو کو پیسیو بنا دیتی ہے وہ فوت ہو جائیں او قتلا یا وہ قتل کیے جائیں قتل انقلبتم پھر جاؤ گے تم قاف لام با قلبا کا مطلب ہوتا ہے الٹ پلٹ ہونا پھرنا گردش کرنا گھومنا دل بھی گردش کرتا ہے گھومتا ہے الٹ پلٹ ہوتا ہے کیا پس اگر وہ فوت ہو جائیں یا وہ قتل کر دیے جائیں پھر جاؤ گے تم پلٹ جاؤ گے تم علا اوپر اعقابکم عقب کی جمع اعقاب عقب کہتے ہیں پشت کو پیٹ کو بیک کو اوپر تمہاری پیٹھوں یا ایڑیوں کے اوپر تمہاری ایڑیوں کے وَمَيَّا قَلِبْ اور جو کوئی پھرے گا عَلَىٰ عَقِبَيْهِ اوپر اس کی ایڑیوں کے فَلَنْ يَظُرَّ اللَّهَ شَيَّا پس ہرگز نہیں لن کس کو کہتے ہیں ہرگز نہیں لا لم لن یہ سب حروفیں نہیں تھے نا ڈونٹ کے لیے آتے تھے بس ہرگز نہیں یزر اللہ یا کا مطلب وہ روٹ ورڈ کیا ہے زواد را را ہرگز نہیں وہ ضرر دے گا اور ضرر کا مطلب نقصان دینا ہرگز نہیں وہ نقصان دے گا اللہ کو کچھ بھی شیئن کچھ بھی وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ سین کا مطلب انقریب اور آپ کو پتہ ہے کہ جہاں سین یا سوفا یا لقد یا قد آ جاتا ہے وہ فیل کی علامت ہے فیل کی علامتیں کیا تھی سا سوفا قد لقد ہے نا اور سین زبر سا انقریب کے لیے یعنی کوئی ایسا مضارع جس سے پہلے سین آ جائے وہ مضارع کس کا ترجمہ دیتا ہے مستقبل قریب آپ کو پتہ ہے مضارع کے اندر حال اور مستقبل دونوں کے معنی آتے ہیں لیکن جس مضارع سے پہلے سین زبر سا آ جائے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے مستقبل قریب انقریب گویا قیامت قریب ہی ہے جزا کا دن اللہ کے نزدیک قریب ہی ہے سَيَجْزِ اللَّهُ انقریب وہ بدلہ دے گا انقریب وہ جزا دے گا اللہ الشاکرین سارے کے سارے شکر کرنے والوں کو شاکر
اور شاکر کی جمع شاکرین. وما کانا, اور نہیں وہ ہے, لنفسن, واسطے کسی جان کے, انتموتا, یہ کہ وہ فوت ہو جائے, یہ کہ وہ مر جائے, یہ کہ اسے موت آئے, الا باذن اللہ, مگر ساتھ حکم اذن اللہ کے. کتاب معجلا, لکھا ہوا, وقت مقرر, لکھا ہوا مقررہ. وَمَنْ يُرِد, من کا مطلب اور جو, یورید, را, واو, دال, ارادہ کرنا, خواہش آرزو رکھنا, اور جو کوئی وہ ارادہ کرے گا, ثواب الدنیا, دنیا کے ثواب کا, دنیا کے بدلے کا, نُؤْتِ ہی, حمزہ تا یا, نون کس کے لیے ہوتا ہے مضارع میں, ہم دیں گے ہی اس کو, منہا, اس میں سے, جو کوئی وہ ارادہ کرے گا دنیا کے ثواب, دنیا کے بدلے کا, ہم دیں گے اس کو, منہا, اس میں سے. وَمَنْ يُرِد, اور جو کوئی وہ ارادہ کرے گا, ثواب الآخرتی, ثواب آخرت کا, نُؤْتِ ہے منہا, ہم دیں گے اس کو اس میں سے. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ, اور انقریب, وہاں پہ سَيَجْزِي تھا, انقریب وہ جزا دے گا, یہاں پہ سَنَجْزِي ہے, انقریب ہم جزا دیں گے. دونوں کیا ہیں؟ مضارع ہیں, لیکن مستقبل قریب کی علامت ہے. وہاں پہ وہ تھا, یہاں پہ یا کی وجہ, وہاں یا کی وجہ سے وہ تھا, یہاں پہ نون کی وجہ سے ہم. انقریب ہم جزا دیں گے, انقریب ہم بدلا دیں گے, الشاکرین, شکر کرنے والوں کو. اللہم جعلنی, اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا, ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. وقعین, اور کتنی ہی, کتنے ہی, کتنی ہی, من نبیین, نبیوں میں سے, قاتلا, وہ قتل ہوئے, وہ مارے گئے, قتل کیے گئے, معہو, ساتھ ان کے, ربیونا, رب والے, رب والے, خدا پرست, رب کو ماننے والے, رب کی بندگی کرنے والے, ربیون, کثیرن, بہت سے, یعنی نبیوں کے ساتھ بہت سے ربی, بہت سے ربانی جو ہیں وہ بھی مارے گئے, لیکن انہوں نے کیا کیا؟ فما واہنو, بس نہیں انہوں نے وہن کیا, فعالو کے بزل پر واہنو, روٹ ورڈ کیا ہے؟ واو, ہا, نون. وہن کا مطلب سست ہونا, کمزور ہونا, ڈھیلے ہو جانا, کاہل ہو جانا, کم ہمت ہو جانا, پست حوصلہ ہو جانا. پس نہیں انہوں نے وہن کیا, نہیں وہ سست ہوئے, نہیں ڈھیلے ہوئے, نہیں کم حوصلہ ہوئے, لما, لیے یا واسطے, جو, اصوابہم, پہنچا ان کو, فی سبیل اللہ, بیچ اللہ کے راستے میں, وما ضعفوا, اور نہیں وہ کمزور ہوئے. زعاد, عین, فا, ضعف کس کو کہتے ہیں؟ کمزوری کو نا. ضعیف کون ہوتا ہے؟ جو مبالغے کی حد تک کمزور ہو جاتے ہیں. ہم تو ضعیف بوڑھوں کو ہی کہتے ہیں نا, ویسے بوڑھے کمزور ہو سکتے ہیں, لیکن ضعیف کا مطلب بہت زیادہ کمزور, فعیل کے وزن پر ضعیف. اور نہیں وہ کمزور ہوئے, اور نہیں انہوں نے کمزوری دکھائی, وَمَسْتَكَانُوا, اور نہیں
انہوں نے استقانت دکھائی اور نہیں انہوں نے استقانت دکھائی یا نہیں وہ جھکے, نہیں وہ جھکے, نہیں انہوں نے, نہیں وہ سرنگوں ہوئے. وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ, اور اللہ وہ محبت کرتا ہے صبر کرنے والوں سے. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ, اور نہیں وہ تھا قول یا بات ان کی, اور نہیں وہ تھا قول یا کہنا یا بات ان کی, إِلَّا مگر, اَنْ قَالُوا, یہ کہ انہوں نے کہا, کہ نہیں صابروں کی دعا کیا تھی, جو کم ہمت نہیں ہوئے تھے, جو کمزور نہیں ہوئے تھے, جو استقانت جنہوں نے نہیں کی تھی, جو اللہ کے محبوب صابر تھے, ان کی دعا کیا تھی, بڑی پیاری دعا ہے, ربنا, ہمارے رب, ربنا اغفر لنا, ہمارے رب تو بخشش کر دے واسطے ہمارے, ذنوبنا, ذنب کی جمع ذنوب, ہمارے گناہوں کی, وَإِسْرَافَنَا, اور ہمارے زیادتیوں کی, اسراف زیادتی کو کہتے ہیں نا, حد سے زیادہ ہو جانا, اور ہماری زیادتی کی, ہمارے اسراف کی, فی امرینا, بیچ ہمارے معاملات کے, یعنی میں اپنے اپنے معاملات زندگی کے طریقوں میں جو ہم نے اسراف کیا نا, اس کو بھی معاف کر دینا, ہمارے رب تو بخش دینا واسطے ہمارے, ہمارے گناہوں کو اور ہماری زیادتی کو, بیچ ہمارے معاملات کے, وثبت, اور تو جما دے, یہ ریکویسٹ ہے نا, اور تو جما دے, تو ٹکا دے, تو ثابت کر دے, اقدامنا, اقدام قدم کی جمع, قدموں کو ہمارے, وانصرنا, پھر ایک اور ریکویسٹ ہے, اور تو مدد کر ہماری, وانصرنا کا روٹ ورڈ نون سواد را, انصر, تو مدد کر, ایک واحد کو ریکویسٹ کی جا رہی ہے, فعل امر ہے, اور تو مدد کر ہماری, علی قوم الکافرین, اوپر کافروں کی قوم کے. جب انہوں نے دعا کی تو پھر اللہ نے کیا کہا, کیونکہ اللہ کے محبوب ہے نا صابر, اللہ نے کیا کہا, فآتاہم اللہ, پس دیا ان کو اللہ نے, روٹ ورڈ کیا ہے, حمزہ تا یا, پس دیا ان کو اللہ نے, ثواب الدنیا, ثواب دنیا کا, دنیا کا روٹ ورڈ دہرائے, دال نون واو, قریبی چیز, کیونکہ دنیا کیا ہے, قیامت آخر تو دور ہے نا, دنیا قریب ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں, اور ویسے بھی دنیا پست ہے اور آخرت کیا ہے, وہ بلند ہے, وہ افضل اور اعلیٰ ہے, یہ کمتر اور برتر ہے. پس دیا ان کو اللہ نے ثواب دنیا کا, وحسن ثواب الآخرہ, اور اچھا ثواب آخرت کا, پس دیا ان کو اللہ نے ثواب دنیا کا اور اچھا ثواب آخرت کا, واللہ یحب المحسنین, اور اللہ وہ محبت کرتا ہے محسنوں سے, احسان کرنے والوں سے. سورہ البقرہ میں اور سورہ آل عمران میں جو دعائیں ہیں نا, ربانا کی دعائیں یا جو بھی دعائیں, ان کو اچھی طرح سے یاد کر لیجئے اور ان دعاؤں کو اپنی دعا میں شامل کر لیجئے, نماز میں, نماز کے بعد اور چلتے پھرتے, انشاءاللہ یہ آپ کے لیے ذکر الہی کا طریقہ بھی ہو جائے گا اور خوبصورت ترین دعائیں بھی ہو جائیں گی. تو آپ کا ایک ہوم ورک یہ ہے کہ سورہ آل عمران میں آنے والی سب دعاؤں کو آپ نے یاد کرنا ہے, یاد بھی کر لیجئے اور لکھنا بھی سیکھ لیجئے. یا ایھا الذین آمنو, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, ان تو الذین کفروا, اگر تم اطاعت کرو گے, اگر تم اطاعت کرو گے ان لوگوں کی جنہوں نے, کفروا, جنہوں نے کفر کیا, وہ کیا کریں گے, یردوکم, وہ پھیر دیں گے تم کو, وہ پھیر دیں گے, پلٹا دیں گے تم کو, علی اعقابکم, اوپر تمہاری ایڑیوں کے,
اور جب وہ پھیر دیں گے تو پھر پتہ کیا ہوگا؟ فَتَنْقَلِبُ خَاسِرِينَ، پس تم پلٹو گے، تم لوٹو گے خسارہ پانے والے، گھاٹے والے. اللہم لا تجلن منہم بل اللہ مولاکم، بلکہ اللہ مولا ہے، ولی کرنے، ولایت کرنے والا ہے، ولی ہے تمہارا، بلکہ اللہ مولا ہے تمہارا، وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے. نون صاد را، ناصرا سے ناصر، مدد کرنے والا، اور ناصرین جمع. سنلقی، سین کا مطلب تو ہوتا ہے انقریب، اور کس سے پہلے آتا ہے؟ مضارے سے پہلے. مضارے سے پہلے آ جائے تو مضارے کو کیا بنا دیتا ہے؟ مستقبل قریب. آگے مضارے کیا ہے؟ نلقی، لام قافیہ، ڈال دینا، گرا دینا، پھینک دینا. کون کر رہا ہے؟ نون متقلم، ہم. ان قریب ہم ڈال دیں گے، ان قریب ہم ڈال دیں گے، فی قلوب الذین کفروا، بیچ دلوں میں، قلب کی جمع قلوب، بیچ، قلوب الذین کفروا، بیچ دلوں میں ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا، الرعب روب، ہیبت روب، خوف، دب دبا، بما اشرکو، ساتھ جو انہوں نے شرک کیا، باللہ، کس کے ساتھ شرک کیا؟ ساتھ اللہ کے ساتھ، جو انہوں نے شرک کیا ساتھ اللہ کے، مالم، جو نہیں، یونزل، وہ اتاری گئی، یونزل، وہ اتاری گئی، روٹ ورڈ کیا ہے؟ نون زالام، بہی سلطان، انسات، اس کے کوئی دلیل، کوئی سند، کوئی پروف، مأواہم النار، حمزہ، واو، یا، آوا، ٹھکانا دینا، ٹھکانا جگہ، رہنے کی جگہ، ٹھکانا ان کا، النار، آگ، وبئس، اور برا ہے، مسوا، ٹھکانا، قیام کی جگہ، الظالمین، سارے کے سارے ظالموں کی، ظلم کرنے والوں کی، ولقد، اور البتہ یقیناً، صدقکم اللہ، سچ کر دیا تم کو اللہ نے، صدقہ، سچ کر دیا تم کو اللہ نے، وعدہ، وعدہ اس کا، اس جب، تحسونہم، حسین سین، تم کچل رہے تھے، کاٹ رہے تھے، کرش کر رہے تھے ان کو، بھی اذنی ہی، ساتھ اس کے حکم یا اذن کے، حتی، یہاں تک کہ، اذا، جب، فشلتم، پھسل گئے، بہک گئے تم، پھسل گئے، بہک گئے، بزدلی دکھائی تم نے، وتنازعتم، نون زعین، اور جھگڑا کیا تم نے، یہ پہلا تا دو گروہوں کے باہمی جھگڑے کے دلیل، نون زعین اور تا دو گروہوں کا باہمی جھگڑا، اور باہمی جھگڑا کیا، باہمی تنازع کیا تم نے، فی الامری، بیچ معاملے کے، وَأَصْوَئِ تُمْ، اور نافرمانی کی تم نے، عَيْن سَوْدِيَا، مِن بَعْدِ، سے بعد، مَا أَرَاكُمْ، جو دکھایا تم کو، مَا تُحِبُّونَ، جو تم محبت کرتے تھے یا جو تم پسند کرتے ہو، مِنْكُمْ، تم میں سے، مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا، جو وہ چاہتا ہے دنیا کو، یا کچھ
وہ ارادہ کرتے ہیں یا وہ پسند کرتے ہیں دنیا کو. تم میں سے کچھ وہ ارادہ کرتے ہیں, وہ نیت کرتے ہیں, وہ چاہتے ہیں دنیا کو. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ, اور تم میں سے کچھ وہ چاہتے ہیں آخرت کو. ثُمَّ پھر صَرَفَكُمْ, پھیر دیا تم کو, پلٹ دیا, پھیر دیا, موڑ دیا تم کو. لِيَبْتَلِيَكُمْ بالام باؤ, تاکہ وہ آزمائے تم کو, تاکہ وہ آزمائے پرکھے تم کو. وَلَقَدْ, اور بلتا یقیناً, عَفَا عَنْكُمْ, اس نے درگزر کر دیا, معاف کر دیا تم کو. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, اور اللہ, ذو کا مطلب والا, فضل والا ہے اوپر تمام مومنوں کے. اس جب تسعدونا, سواد عین دال, چڑھائی, چڑھنا, بلندی. سعود بھی ایک پہاڑ کو کہتے ہیں, بلند پہاڑ. جہنم میں ایک آگ کا اونچا پہاڑ, اس کو سعود کہا جاتا ہے. اس تو سعیدونا, جب تم چڑھتے جاتے تھے, جب تم چڑھ رہے تھے. ولا تلونا, اور نہیں تم پلٹتے تھے, نہیں تم مڑتے تھے. على احد, اوپر کسی ایک کے, کہ نہیں تم چڑھتے جا رہے تھے, مڑ کے تم لوگ دیکھ ہی نہیں رہے تھے. والرسول, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یدعوکم, وہ پکارتے تھے تم کو. جب تم بھاگ رہے تھے, چڑھ رہے تھے, اور نہیں تم مڑتے تھے, اوپر کسی ایک کے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پکارتے تھے تم کو. فی اخراکم, پیچھے سے تمہارے. فَأَثَابَكُمْ, بس پہنچا تم کو, بدلے میں ملا تم کو, پہنچا تم کو. وَغَمَّمْ بِغَمٍ, غم سات غم کے, ایک غم یا کوئی غم سات غم کے, یا غم کے بدلے غم, غم کے اوپر غم. یعنی غموں کے اوپر غم تمہیں آتے گئے جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر لبیک نہیں کہہ رہے تھے اور دوسری طرف دوڑے چلے جا رہے تھے. یہ کیوں ملے غم؟ لِكَئِ لَا تَحْزَنُوا, تاکہ نہ تم غمگین ہو. حَزَانُون, تاکہ نہ تم غمگین ہو. عَلَى, اوپر, مَا فَاتَاكُمْ, جو فوت ہو جائے تم سے, جو چلا جائے تم سے, جو جاتا رہے تم سے, جو ہاتھ سے نکل جائے تم سے. فوت ہونے میں بھی کیا ہوتی ہے؟ روح جسم سے جاتی رہتی ہے, روح جسم سے نکل جاتی ہے. تاکہ نہ تم غمگین ہو, اوپر جو فوت ہو جائے, چلا جائے, نکل جائے, ہاتھ سے چھٹ جائے تمہارے. ولا, اور نہ, ما اصابکم, جو پہنچے تم کو. یعنی اللہ نے تمہاری یہ تربیت غم پہ غم دے کر اس لیے کی تھی تاکہ آئندہ اگر تمہارے ہاتھوں سے کوئی چیز جائے نا, یا تمہیں کوئی تکلیف پہنچے, تو پھر تم غمگین نہ ہو, تاکہ تم سٹرونگ ہو جاؤ. اس لیے تکلیف آئی تھی تمہیں. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اور اللہ جاننے والا ہے, خبر رکھنے والا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو. ثُمَّ, پھر, انزلہ, اتارا, علیکم, اوپر تمہارے, من بعد الغمی, سے, من, سے, بعدی, بعد, الغمی, غم کے, امانتن, ایک امن, نعاسن, اونگ,
Amanatan, aman wali, nuasan, ung. Ung ka matlab pata na? Bade bade ung jana. Ek aman wali ung, yagsha, wo dhaapti, wainshin, ya dhaap lena, cover kar lena. Taifatam minkum, ek groh ko tum mein se. Ek aisi ung aayi, aisi ek aman wali Allah ne ung di ki wo sare ke sara jo groh ko tha na, usko is ung ne dhaap liya. Wa taifatun, aur ek groh, qad yakinan ahammathum, hamim mim, irada karna, fikr mein dalna. Yakinan ek groh ne, yakinan fikr mein dala tha unko, pareshan kiya tha, fikr mein dala tha, ahem ban gaya tha unko, anfusuhum, kyunki zahir ahem kaun si cheez hoti hai, jo cheez ahem hoti hai uske liye insaan fikr mein bhi dal jata hai na, jano ko unki. Yuzununa billahi ghayral haqqi zannun. Wo gumaan karte the, wo khud se khud raaye qaim karte the, wo gumaan karte the saath Allah ke ghayral haqqi siwaye ya ilawa haqq ke. Zannal jahiliya, gumaan jahiliyat ka. Yaquluna, वो कहते हैं हल क्या लना वास्ते हमारे मिनल अम्री मिन शैयन मामलात में से इख्तियारात में से फैसले में से मिन शैयन कुछ भी यानी हमारे पास कोई डिसीजन मेकिंग है हल लना क्या لانا واسطے ہمارے من الامری فیصلے اختیار میں سے من شئین کچھ بھی قل کہہ دیجئے ان الامر بے شک سارے کا سارا معاملہ سارے کا سارا حکم سارے کے سارے فیصلے سارے کے سارے اختیارات کلہ للہ سارے کے سارے اس کے واسطے اللہ کے یحفونا خوفایا وہ چھپاتے ہیں وہ مخفی کرتے ہیں وہ پوشیدہ رکھتے ہیں وہ چھپاتے ہیں ہائیڈ کرتے ہیں فی انفسہم نفسوں میں جانوں میں ان کی ما لا یبدون لکا جو نہیں وہ ظاہر کرتے واسطے تیرے جو نہیں وہ ظاہر کرتے واسطے تیرے یقولونا وہ کہتے ہیں لو کانا اگر وہ ہوتا لنا واسطے ہمارے من الامر شیئن فیصلے میں سے حکم میں سے اختیار میں سے کچھ اگر وہ ہوتا واسطے ہمارے فیصلے حکم اختیار میں سے کچھ ما قتلنا ہاہنا نہیں قتل ہوتے ہم یہاں ہاہونہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے بھی کہا تھا نا کہ موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ ہم کہیں ہاہونہ قائدون ہم تو یہیں بیٹھے ہیں ہم نہیں جائیں گے ما قتلنا نہیں قتل کیے جاتے ہم ہاہونہ یہاں اسی جگہ قل کہہ دیجئے لَوْ قُنْتُمْ اگر ہوگے تم فِي بُيُوتِكُمْ بیچ گھروں میں تمہارے بیت کی جمع بیوت کہہ دیجئے اگر ہوگے تم بیچ گھروں میں تمہارے لَا بَارَوَزَا بَارَوَزَا ظاہر ہو جانا نکل آنا سامنے کھڑے ہو جانا بَارَوَزَا البتہ نکل کھڑے ہوگے تم ظاہر ہو جاؤ گے تم سامنے آ کے کھڑے ہو جاؤ گے تم البتہ نکل آئیں گے سامنے آ جائیں گے کھڑے ہو جائیں گے سامنے اللذین قتبا
وہ لوگ جو لکھا گیا ہے علیہم القتل اوپر ان کے قتل. تمہارا خیال ہے کہ تم اس لیے قتل ہوئے کہ تمہاری مرضی نہیں مانی گئی تھی؟ نا نا, جس کے لیے قتل کا وقت لکھا ہوا ہے نا وہ تو اپنے گھروں سے نکل کے اپنی قتل گاہ تک پہنچ جائیں گے. البتہ نکل آئیں گے, ظاہر ہو جائیں گے, واضح طور پر سامنے آ جائیں گے وہ لوگ جو لکھ دیا گیا ہے اوپر ان کے قتل. الی مضاجعہم, طرف ان کے قتل گاہوں کے, طرف ان کے لیٹنے کی جگہ کے. اور یہاں پہ لیٹنے کی جگہ مطلب خوابگاہ نہیں ہے, قتل گاہ ہے. یعنی جس جگہ پر تم نے قتل ہو کے مارے ہوئے لیٹے ہوئے پڑے ہوئے ہونا نا, وہاں تک خود ہی پہنچ جاؤ گے تم. طرف ان کی قتل گاہوں کے. ولیہ بتا لی اللہ, اور تاکہ وہ پرکھ لے, آزما لے اللہ, بالام باؤ, اور تاکہ وہ آزما لے پرکھ لے اللہ, معافی صدورکم, جو بھی تمہارے سینوں کے, وليمحص ما في قلوبكم, اور تاکہ وہ اچھی طرح سے نکھار دے. میم ہا سواد, اور ہا کی شد اس کے اہتمام کی طرف آ رہی, اور تاکہ وہ نکھار دے, لیکن ہا کی شد کی وجہ سے میں اہتمام اور لزوم بتا رہی ہوں, اور تاکہ وہ مکمل طریقے سے, اچھی طریقے سے, تمام سے, آہستہ آہستہ نکھار دے, چھانٹ دے, معافی قلوبکم, جو بیچ ان کے دلوں کے, جو بیچ تمہارے دلوں کے. واللہ, اور اللہ علیم, جاننے والا ہے, بذات صدور, سات راز بھید سینوں کے. صدر کی جمع صدور, صدر کہاں پہ آتا ہے؟ الم نشرح لك صدرك, صدرك سینہ تیرا. رب اشرح لی صدری, کھول دے سینہ میرا, ہے نا, وہاں پہ کا کی وجہ سے تیرا, یا کی وجہ سے میرا. صدور صدر کی جمع. ان الذین, بے شک وہ لوگ جو, تولوا, وہ پھر گئے, منکم, تم میں سے, یوم التقى الجمعان, دن ملاقات ہوئی, آمنا سامنا ہوا, ملی, جمعانی, دو جماعتیں, دو گروہ. انما, بے شک صرف, دن وہ آمنا سامنا ہوا, مڈ بھیڑ ہوئی, ملی دو جماعتیں. انما استزلهم الشیطان, بے شک صرف ظالم لام پھسلا دیا تھا, پھسلا دیا تھا, ڈگمگا دیا تھا ان کو شیطان نے, ببعض ما قصبوا, ساتھ کچھ, ساتھ بعض جو انہوں نے کمایا, یعنی ان کی اپنی کمائیوں کی وجہ سے شیطان نے ان کو پھسلا بہکا دیا. ساتھ باز یا ساتھ کچھ جو انہوں نے قصب کیا یا انہوں نے اپنے ہاتھوں سے کمایا. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ, درگزر کر دیا اللہ نے ان سے, معاف کر دیا ان کو اللہ نے. اِنَّ اللَّهَ, بے شک اللہ, غفورٌ حلیم, بخشنے والا, بردبار ہے, حلیم ہے, بردبار اور تحمل والا ہے. صدق اللہ العظیم.